جی کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں تمام. اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھیں. دیکھیں جی, بالکل میں نے سنا ہے کہ جناب, اب اس بندے کا نام تو میں اپنے نہیں لینا چاہتا, کیونکہ جس بندے کو اپنی اور کسی عزت کا خیال نہ ہو تو اس کا نام تو نہیں میں لینا چاہتا. بڑا اچھا پلان دیا ہے جی, عوام کو دونوں ہاتھوں سے جناب پھر بھرنے کے لیے. بڑا اچھا پلان دیا. یو آر گریٹ یار. یہاں سے تو آپ آن دی اسپاٹ بائکیں مانگ رہے تھے اور وہاں پہ تو آپ ایک مہینے کے بعد لے کے جا رہے ہو لوگوں کو. خدا کا خوف کر رہا ہے. یہ بریکنگ نیوز سمجھوں یا لیٹسٹ نیوز سمجھوں یا ڈولڈ مکے کے ساتھ لوگوں کو یہ نیو پلان آ گیا, نیو پلان آ گیا. وہ چیک اسٹام دینے شروع کر دیے تھی, اتنے لوگ ہمارے دکان میں اعتبار نہیں کرتے. اونٹ کا پیار نہ بنا شروع کر دی ہوں. اعتماد رکھ, اعتماد بنا اپنا, اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھ. کون سا تو متاثرین ہے؟ متاثرین تو وہ ہوتا ہے جو متاثرینوں کا مسئلہ حل کرے. تیرا حق تھا تو آن دی اسپاٹ کلیئر کرے لوگوں کو جو تیری ڈیمانڈ تھی. کون سی کر رہے ہو بھائی؟ پھر وہی گل آ گئی, انہوں نے کہا جی اپنے پیٹ سے آگے کسی کا نہیں ہے. کسی کے لیے جینا سیکھو, وہ تم لوگوں کو آ نہیں سکتا کبھی بھی. پلان ہے تو رانیا سب سے ایک اچھا پلان لے کے آ. 10 دن میں دے رہا ہوں, تو 5 دن میں دے. اس کو پلان کہتے ہیں. میں مہینے میں دیتا ہوں, تیرا ہار کے تو 15 دن میں دے. اس کو پلان کہتے ہیں. یہ کیا ہوا جی, 100 بائک 2 30 لے جاؤ, 40 لے لو, باقی پھر آؤ, پھر باقی چمک رہو, پھر آؤ, پھر آؤ, پھر آؤ. یعنی مردے رہو, آندے رہو, جاؤ نہ. پلان ایسا نکال جیسے میں کہہ رہا ہوں. آؤ اور کلیئر ہو کے چلے جاؤ, پھر آؤ پھر کلیئر ہو کے چلے جاؤ, پھر آؤ پھر کلیئر ہو کے چلے جاؤ. یعنی ایگزیکٹ پوائنٹ ہے کہ اتنے دنوں میں کلیئر ہو گئے, اپنے گھر بیٹھ جاؤ سکون سے, کچھ نہ کرو. واہ سبحان اللہ, یہ پلان آ رہے ہیں جی نئے. پلان کے لیے حوصلہ ہونا چاہیے, جیب سے کچھ لگانا پڑتا ہے. تو کھانے والے کدھر سے لگاتے ہیں؟ جن بندوں کی ہوئی 4 انٹری ہیں انہوں نے کرنا کیا تھا؟ وہ متاثرین کا حل نکالیں گے. ہیں واہ, لوگوں کے کندھوں پہ رکھ کے نہ چلاؤ, اپنے ہاتھ میں پکڑ کے چلاؤ اور اپنے کندھے پہ رکھ کے چلاؤ, مزہ آتا ہے. لیکن تینوں کی پتا نسلی بندہ کس کو کہتے ہیں؟ اگر تم ان باتوں کا پتا ہوتا نا تو پھر تو بہت بڑی بات تھی. ایک گروپ بنا لیا تو نے, لوگوں کو یرغمال کیا کہ یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, جی میں بڑی نیوز لے کے آ رہا ہوں, میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا. کیا گیا ایٹ دی اینڈ؟ پھر بھی جی ہمیں پیسے دو, ہمیں پیسے دو. آن دی اسپاٹ دو یار, تیرے پاس تو 2 فیکٹریاں بھی ہیں, بڑے اچھے دوست ہیں تیرے, اتنے اچھے ہیں لگے بندے, تو آن دی اسپاٹ بائک بنا کے دے بھی سکتا ہے لوگوں کو. میں بھی کہوں گا جی ٹھیک ہے جی, میں بھی ایکسپٹ کرتا ہوں, میرے سے غلطی ہوئی ہے, میں معذرت کرتا ہوں. فرنٹ پہ آ کے آپ اس پلان پہ کام کریں ان شاء اللہ عزیز, یہ بڑا اچھا پلان ہے. آ جا نا, وہ نا سانس ہونا چاہیے بندے دے اندر. بس جس آدمی کے اندر سانس ہے وہ ہی آتا ہے, باقی جنہیں اندر کچھ بھی نہیں تو گلا کرتے رہتے ہیں. روز ہی پلان آتے ہیں, روز ہی بریکنگ نیوز آدی نے. یہ جو بندے جڑے ہوتے ہیں نا, یہ گھر جا کے پوچھتے ہیں کہ اپنا ابو جی آج وہ چودھری مار گیا, آج فلاں مار گیا, آج فلاں مار گیا, فلاں مار گیا. انہیں کہا پتر پورا پنڈ مار دیا, تو نہیں بنن لگا. ٹھیک ہے نا, سمجھ تو گئے ہونے ہو. تو چودھری نہ بن, متاثرین دا ہمدرد بن جا, اپنے پیٹ تے ہاتھ نہ مار. پہلے دن تو میں تینوں کہہ رہا ہوں اپنے پیٹ تے ہاتھ نہ مار. ہنسی مجھے اس بات پہ آ رہی ہے کہ ان کے بہت ہی خاص دوست تھے جو پیچھے ہٹ گئے ہیں. یہ میں بریکنگ نیوز نہیں دینا چاہتا آپ کو, کیونکہ ان لوگوں کو جب ان کی کرتوتوں کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا جی آج ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں, آج سے ہمارے اور آپ کے رستے الگ ہیں. پر انہیں تو کر لے متفق. واہ, ہمیشہ اللہ پاک اسی بندے, اسی درخت کو پھل لگاتا ہے جس کی ڈانیاں نیچے جھکی ہوتی ہیں, ان کو نہیں جو لوگوں کو اچھالے, لوگوں کو تباہی کی طرف لے کے جائے. اب تمہارا پلان پسند آ گیا ہوگا آدم مغل صاحب کو. اب متاثرین کو آن دی اسپاٹ کون بائک دے رہا ہے؟ اب تو پلان پسند آ گیا ہوگا. اور بھائی آپ لوگوں کے مور لگوانے سے
کوئی پلان کامیاب نہیں ہوتا، پلان وہی کامیاب ہوتا ہے جس میں اللہ کی رضا ہوگی اور لوگوں کی خدمت خلق ہوگی. یہ میری ایک بات یاد رکھنا. اپنے گھر والوں کو کھلانا پالنا وہ بھی ایک مرد مجاہدی ہے، لیکن اس سے بڑی یہ ہے کہ جب تم جہاد کے لیے نکلتے ہو، لوگوں کے لیے نکلتے ہو روڑوں پہ، تب پتہ لگتا ہے یار زندگی کا کیا مزہ ہے. خالی موبائل ہاتھ میں پکڑ کے یہ دوستو ہو گیا، ایسا دوستو یہ ہو گیا، اچھا دوستو وہ ہو گیا، اچھا دوستو یہ ہو گیا، کیڑے دوست؟ کسی دوست کو کھلا تو صحیح، کسی کی پریشانی حل تو کر. کیا کسی کی پریشانی حل؟ نہیں. کیا کر رہے تو پھر وہی پلان دے رہا جو ایم ایس سیال نے دیا تھا، تو پھر اسی فارمولے کے تحت کام کر رہا ہے. بھائی کون سی بات کر رہے یار، تو مجھے تو تمہاری باتوں کی کوئی سمجھ نہیں لگ رہی بالکل. تم کیا کرنا چاہتے ہو یا کیا کروا رہے ہو؟ پھر میں تو اس چیز پہ بڑا ہی حیران ہوں کہ تم لوگ کس جال میں پھنسانا چاہ رہے ہو اور کس طرح لے کے آنا چاہ رہے ہو. پلان لے کے آنا ہے تو لے کے آن دی اسپاٹ بائک دے لوگوں کو، آن دی اسپاٹ ساری چیزیں دے، ٹھیک ہے نا، تب مزہ آتا ہے. رات دن ایک کار اپنی پیٹ کو نہ پال اپنے کو، آگے دوزک بہت بڑا ہو گیا ہے، دوزک جا کے بہت جتر پینے نے، آخرت سنوار لا چنگا رہ جائے گا. دوجیاں دے الزام تلاشی کرنا بہتر ہے کہ اپنے آپ نو ٹھیک کر. رہی وہ جڑی تیری میری پرانی ایک چیز چل رہی ہے پچھلے کچھ دنوں تو، وہ تیری میری پرسنل ہے، ان میں اپنا اٹیچ نہیں کراں گا، تیری میری پرسنل ہے انشاءاللہ. اور پرسنل کام پرسنل ہی نبیڑے جاندے نے بخوبی، اور نبیڑنے بھی اللہ پاک دے شکر آندے نے، ایک علیحدہ چیز ہے. لیکن خدا را جھوٹ نہ کہ تو دے بھی کیا سی لوگوں نے، جس دن ایک بائک ملی مجھے بتانا، کوئی بائک نہیں ہے، خالی فوٹو میں آئے گی، ساری آ بھی گئی ہیں، 500 پلس بائک چلی بھی گئی ہیں، لوگوں کے ڈاکومنٹ بھی مل گئے ہیں، لوگ جناب کر بھی رہے ہیں کام، اور الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ ایل ای ڈی بھی لوگوں کو ملنی شروع ہو گئی ہیں. مگر ایک شاید شروع نہیں ہوئی، وہ تیری داد نہیں شروع ہوئی. ہمیشہ نا شیطان آدمی کی زبان ڈیلی بدلتی ہے. پنڈ تھان تے یا شہر چ نا ایک بندہ لازمی ہوندا ہے جنہیں نا شیطانی کھلارنی ہوندی لوتری، وہ آندے نا کہ جا، وہ آندے لو آ گئی لے بھائی، انہیں ہوں کھ نہیں چڑھنا. وہ جس وقت تک چوگل خور دے پیٹ چ گل ہزم نہیں نا ہوندی چگلی کرنے واسطے، وہ چگلی کردے ہی رہندا ہے. وہ میں کوئی وائس چیئرمین دی گل نہیں کرتا کہ میں وائس چیئرمین ہاں یا میں اسلام آباد گروپ دا ہاں فلاں نہیں، میں کچھ بھی نہیں، میں تھوڑا بھرا ہاں، جی میرے تو وڈے نے میں چھوٹا ہاں، جہاں بزرگ نے میں انہوں کا بیٹے کی طرح، اور جہاں میرے جیڈے نے میں انہوں کا بھرا ہاں یار ہاں، ٹھیک ہے. کس دن میں آ کے تم دسیا جی آئی وائس چیئرمین فرام ایم این ایم یا پرا، وہ کہڑی وائس چیئرمین ہی ہاں، یہو جی چیئرمین ہی ہیں، یہو جی چیزاں ادو خوش ہوندیاں نے جدو لوگ خوش ہون. لوگوں نو خوش کرنا سیکھو، اس دوزک نو بھرنا چھڈ دے، پھر ہزی آتی ہے کہ آج تم بڑا بن ٹھن کے رہنے لگ گیا، وہ وقت بھول گیا جب تمہیں موٹر سائیکل پہ ہیلمٹ ڈال کے بھاگنے بھاگتا رہتا تھا ہر وقت، نہیں بھول جانا تو وہ وقت، مینوں یاد ہے جو چار انٹریاں کرانا آیا سن. پیسے کو اپنا ایمان نہ بنا، جو بندہ پیسے کو ایمان بناتا ہے وہ زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا، اور ناکامی ہمیشہ اس کے قدم چومتی ہے، ٹھیک ہے. پیسہ ایک ایسی لانت ہے جو انسان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، لیکن یہ دعا کر کے اے اللہ وہ رزق عطا فرما جس میں تیری رضا ہو، لیکن وہ تو دعا کر سکتی نہیں. جس بندے کو مسجد کا دروازہ نہ دیکھا ہو اس نے کہاں کرنی ہے، جس بندے نے خودکشیوں کے دھمکیاں دی ہوں، یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، پھر وہ گری حرکت کی ہوں کہ جو گری انسان کو کرنی چاہیے، ایسے بندے کی کیا ہے، کچھ بھی نہیں. باقی اپنے آپ کو ٹھیک کر دے، اگر ہے ہمت، اگر گانڈ میں تیری میں سانس ہے نا تھوڑا سا بھی، تیرے بازوؤں میں دم ہے، تو دے لوگوں کو آن دی اسپاٹ لا کے. متاثرین کا خیال کر رہے ہیں نا، کب سے کر رہا ہے تم، کب سے تو کر رہا ہے، بہت دیر سے کر رہا ہے تم. اور مت لوگوں کو لولی پاپ دے، اب کلیئر کر، کلیئر خدا کا واسطہ کلیئر کر، بس اور میں کچھ نہیں کہوں گا. باقی اللہ وہ ذات ہے جو سب کے ساتھ ہے، رہے گی بھی، اور ہماری حامی و ناصر بھی ہے. میری ایک تم سے یہ ریکویسٹ ہے کہ صرف دو نفل نماز پڑھنا
اور سجدے میں گر کے یہ کہنا کہ یا اللہ آج کے بعد مجھے رزق حلال کھانے کی عادت ڈال دے میرے اندر، اور میں ثابت قدم رہوں، اور جس دن میں یہ کام کروں اس دن مجھے اپنے پاس بلا لے، کسی بھی بندے کے ساتھ میں برا سوچوں یا یہ کروں، میرے خیال چلا تم جلدی چک لے گا، کیونکہ تیرا اندر ہی گندا ہے، بخوبی جانتے نے سارے بھی، کچھ کر کے وہاں ٹول ٹمکے نہ بجا، ٹھیک ہے نا، کچھ کر کے دکھا لوگوں کو، چل یہ میرا پلان ہے جی، یہ میں نے پلان لانچ کر دیا، تو ہے بھی جڑا نا وہ اپنا نواز شریف صاحب دے، ان میں کچھ نہیں کہہ سکتا نیکسٹ لفظ، ٹھیک ہے نا، یا تو بادشاہ پاکستان ہے جی، میرا پلان ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں، تو کون ہونا کون ہے، یو آر اے اونلی فار ایڈمنٹ اسلام آباد گروپ، آئی نو، میں نہیں جانتا اسلام آباد گروپ کی چیز ہے یا فلان گروپ کی چیز ہے، صرف اے لفظ یوز کر کہ تیرا تعلق میرا تعلق اے ہونا چاہیے ہے کہ اسی ان متاثرین نو جنہ دے گھر جڑے پے نہیں انہوں نے کس طرح سنوارنا ہے، رانا آصف انشاءاللہ نیکسٹ ٹو اینڈ تھری ڈیز ایک ایسا کام کرے گا جس بندے نے اپنی جان قربان کیتی سی نا، انہوں نے ایک ایسا کام کرے گا کہ انشاءاللہ ساری زندگی یاد رکھن دے کہ واقعی ہے، اور ایسے کام کرتا جائے گا جنہیں اللہ پاک دی مدد میرے نال رہے گی، اور تم بھی ایسے کام کر جنہیں اللہ پاک دی مدد تیرے نال ہوئے، اور میں آج یہ دعا کرنا کہ اے اللہ اس بندے نو ثابت قدم رکھ اور اس چیز نو کامیاب فرما جیڑی چیز دوسرے لوگاں دی جڑے تیرے تھلے مخلوق ہے انہاں دے فائدے واسطے ہوئے اس چیز نو کامیاب رکھ، اگر اسی اس چیز دے اندر ساڈی ناکامی ہے، اگر ساڈے اندر کوئی عقبات ہے، اگر ساڈے اندر کوئی ایسے لفظ ہیں نے، تو سانو اپنے کولو واپس بلا لا، ٹھیک ہے جی، بس سلام رہنا۔